SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो इस पॉइंट पर है कि क्या कोई शख्स अपनी औलाद को अपनी जायदाद से आग कर सकता है। इसके अलावा हम आज ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर आग नहीं कर सकता तो वो कौन सा तरीका है जिसके तहत वो किसी मुतवक्का वारिस को उस अपनी जायदाद से महरूम कर सकता है उस अपने मरने के बाद। इसके अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर किसी की औलाद नाफरमान है या वालिदैन से बदतमीज़ी करती है या वालिदैन को तंग करती है, बूढ़े वालिदैन को, तो वो उस नाफरमान औलाद के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई कानूनी तौर पे हो सकती है। तो आज ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर को आपने एंड तक सुनना है। एक इंतहाई अहम मौजू पर ये लेक्चर है और इसमें ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर जायदाद से आग नहीं किया जा सकता किसी औलाद को तो उसके कौल व फ़ेल से कैसे कोई बरजुमा हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट्स आज डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। अच्छा, सबसे पहला सवाल जो है, क्या औलाद को अपनी जायदाद से कोई शख्स आग कर सकता है? इसका जवाब हम देखते हैं। इसका जवाब जब हम देखते हैं तो उस पे सबसे पहले हमें जो सहारा लेना पड़ता है वो कुरान पाक का है। उसमें सूरत अन-निसा है, आयत नंबर 11 है, जिसमें मैयत की वरासत बयान की गई है और उसका तर्जमा ये है कि और अल्लाह तुम्हें तुम्हारी औलाद के बारे में हुक्म देता है, बेटे का हिस्सा 2 बेटियों के बराबर है, फिर अगर सिर्फ लड़कियां हों, अगरचे 2 से ऊपर तो उनके लिए तरके का 2 हिस्सा होगा और अगर एक लड़की हो तो उसके लिए आधा हिस्सा होगा और अगर मैयत की औलाद हो तो मैयत के माँ बाप के लिए तरके से छठा हिस्सा होगा। तो ये है कुरान पाक की सूरत मुबारका, आयत मुबारका, जिसमें मैयत की विरासत बयान की गई है। इसमें कुरान पाक ने वाज़ेह कर दिया है कि जब किसी इसमें 2 चीज़ें अहम हैं। एक तो ये है कि विरासत मैयत की है, जिंदा बंदे का कोई वारिस नहीं है। ये बात जहन में बिठा लें। कई बार औलाद जो है ना, वालिदैन जैसे तकाजा करती है जी हमें विरासती हिस्सा दे दिया जाए, उनको तंग करती है, परेशान करती है। तो ये मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ, कानून में और शरीयत में जिंदे बंदे का कोई वारिस नहीं है। मेरा मैं जब तक जिंदा हूँ मेरी जायदाद में मेरे किसी मुतवक्का वारिस का कोई हिस्सा नहीं है, ना मुझसे कोई क्लेम कर सकता है। इसलिए अगर कोई औलाद वालिद से विरासती हिस्सा का तकाजा करती है तो वो औलाद गलत करती है। वालिद उसके खिलाफ या वालिदा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी कर सकती है। वो मैं बाद में इस टॉपिक में आता हूँ कि क्या कार्रवाई हो सकती है। इसलिए एक तो किसी औलाद का कोई हक नहीं है वालिदैन की जायदाद में। मैयत की विरासत है, जब वालिद की डेथ होगी तब उसकी मनकूला व गैर मनकूला जायदाद जो भी होगी उस तमाम के वारिस जो है ना वो करार पा जाएंगे। जो भी उसके वारिस होंगे शरई से के मुताबिक उनको हिस्सा मिलेगा। दूसरा सवाल, अब सवाल आ गया कि क्या कोई शख्स किसी को जायदाद से आग कर सकता है, तो उसका जवाब है नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि कुरान पाक में विरासत बयान कर दी गई है। आग करने का मतलब ये कि वो अगर कोई शख्स ये सोचता है कि वो मैं जब मेरी डेथ हो तो मेरे किसी एक बच्चे को या एक बच्ची को जायदाद से हिस्सा ना मिले और मैं उसको आग कर दूं, तो ऐसा मुमकिन नहीं होगा। क्योंकि ये अगर ऐसा कोई करेगा तो वो कुरान पाक में जो विरासत बयान की गई है या जो उसूल मुरतब किए गए हैं उनकी खिलाफवर्जी तस्वर होगी। इसलिए कोई शख्स आग जायदाद से नहीं कर सकता। हाँ, दूसरा एक और पहलू है कि किसी शख्स की जो औलाद है, कोई जैसे किसी शख्स का कोई बेटा नशा करने लग जाए
یا کوئی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہو جائے، ڈکیتیوں وغیرہ میں یا کسی اور چیز میں، لوگوں سے فراڈ کرنا شروع کر دے اور پولیس گھر پہ چھاپے مارے اور والد کو آگے تنگ کرے، اس صورت میں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ والد جو ہے وہ ایک ایفیڈیوٹ کے ذریعے اپنی اس اولاد کے کول و فیر سے خود کو مبرہ قرار دے سکتا ہے۔ قانونی طور پہ، شرعی طور پر بھی یہی ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے کسی دوسرے کے ایکٹ کا ذمہ دار نہیں ہے، ہر شخص اپنے ایکٹ کا ذمہ دار ہے، کسی دوسرے کے جرم کا وہ ذمہ دار نہیں ہے جب تک وہ خود اس میں انوالو نہ ہو کسی بھی صورت میں۔ ہاں، اگر وہ اپنے مجرم بیٹے کو گھر میں پناہ دے، پولیس سے بچائے، اس کو محفوظ بنائے، تب وہ اس جرم میں شامل تصور ہوگا۔ اور اگر کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے تو پھر ایک بیان الفی کے ذریعے بھی لکھا جا سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد اخبار اشتہار بھی دیا جا سکتا ہے اس بارے میں کہ اس کا فلاں بیٹا جو ہے وہ غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہے، تو لہذا وہ اس کے کول و فیل سے خود کو مبرزمہ قرار دیتا ہے، اس کا اپنے بیٹے کے کسی فیل سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ ایون کہ کورٹ میں بھی بیان کروایا جا سکتا ہے اس صورت میں، تو یہ تحفظ اس حد تک اثر ہے، لیکن جائیداد سے کوئی آگ کرنا چاہے گا تو وہ آگ نہیں ہوگا۔ اچھا، میرا ایک اور لیکچر ہے کہ میں نے جس میں یہ کہا تھا کہ زندگی میں اولاد کے نام جائیداد مت لگائیں، مطلب آگ کرنا دور کی بات ہے، کئی لوگ زندگی میں ہی نا بیٹیوں کو محروم کرنے کے لیے بیٹیوں کے نام جائیداد لگا دیتے ہیں۔ تو میرا ایک لیکچر موجود ہے کہ زندگی میں کسی بھی اولاد کے نام جائیداد مت لگائیں، اس میں نے ڈیٹیل سے مختلف چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ آپ کن کن مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں، کیونکہ جب قرآن پاک نے حصے طے کر دی ہے پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، جیسے کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے وہ وارث فن میں جائیداد چلی جاتی ہے، اس لیے زندگی میں جائیداد کسی کے نام لگانے سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ تاہم اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ وہ کسی بچے کو آگ کرنا چاہتا ہے، لیکن چونکہ وہ شرعی طور پہ قانونی طور پہ آگ نہیں کر سکتا، تو وہ یہ ضرور کر سکتا ہے کہ اپنی جائیداد کسی ایک کے نام لگا دے، کیونکہ شریعت میں میت کی وراثت ہے، میں پہلے بیان کر چکا ہوں، تو زندہ بندے کا کوئی وارث نہیں ہوتا، اس لیے ہر شخص اپنی تمام جائیداد منقولہ یا غیر منقولہ، موویبل یا ایموویبل، اس کا اکیلا مالک ہے، وہ اس کو جس کو مرضی دے، جس کو مرضی بیچے، جس سے مرضی معاہدہ کرے، کوئی دوسرا اس پر اعتراض نہیں کر سکتا، یہ اس کا حق ہے۔ یہ وہ کر سکتا ہے کہ وہ جائیداد جو ہے کسی کے نام تملیک کر دے یا کسی کو بیع کر دے، یہ اس کا تمام حق اس کا موجود ہے، اور یہ حق اس کو شریعت بھی دیتی ہے، قانون بھی دیتا ہے، تو یہ وہ بالکل یہ وہ کر سکتا ہے۔ اچھا، پھر ایک اور چیز وہ جو کر سکتا ہے بندہ، وہ یہ ہے کہ وہ وصیت کر سکتا ہے 1/3 حصے کی اپنی، یعنی جو اس کی جائیداد ہے اس کا 1/3 حصہ وصیت کر سکتا ہے، اور لیکن یہ وصیت غیر وارث کو ہوگی، یہ اس کی شرط ہے، یعنی کوئی کسی غیر وارث کو اگر دینا چاہتا ہے، جیسے کوئی لپالک بیٹا ہوتا ہے، بندے نے کوئی بچہ پال لیا اور وہ چاہتا ہے اس کو کچھ جائیداد دے دے، یا کوئی بیٹی پالی ہے لپالک، اس کو چاہتا ہے کوئی جائیداد میں سے حصہ ملے، یا کوئی اور اس کا خیر خواہ ہوتا ہے وہ اس کو چاہتا ہے کہ جائیداد میں سے کچھ دے دوں، تو وہ 1/3 حصہ وصیت کر سکتا ہے، یہ اس کو قانون بھی اجازت دیتا ہے، شریعت بھی اجازت دیتی ہے۔ اب میرا ایک اور سوال جو اس میں کہ اکثر یہ ہوتا ہے، دیکھنے میں آ رہا ہے کہ کچھ اولاد نافرمان گھٹیا ہوتی ہے، اور وہ پچھلے دنوں ایک ویڈیو بھی آئی تھی پاک پتن کی، آپ نے دیکھا ہوگا، وہ ایک بیٹا جو تھا باپ کو برے طریقے سے مار پیٹ کر رہا تھا، اور اس کی ماں اس کے ساتھ کھڑی تماشا دیکھ رہی تھی۔ تو بعض دفعہ اولاد نافرمان نکل آتی ہے، بعض دفعہ اولاد جو ہے غیر قانونی رستوں پہ چل پڑتی ہے، پھر وہ بوڑھے والدین کو ذلیل کرتی ہے، تو اس کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ اس کے خلاف جو ہے ایک تو جو پروٹیکشن آف پیرنٹس آرڈیننس 2021 بنا ہے، اس کے تحت کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اس کے تحت یہ ہے کہ کوئی بھی باپ جو ہے یا والدین اپنے بیٹے کو گھر سے نکال سکتے ہیں، اگر بیٹا بالغ ہے اور وہ والدین کا نافرمان ہے یا بدتمیزی کرتا ہے یا دوسرے بہن بھائیوں کو مار پیٹ کرتا ہے، تو اس کو گھر سے نکالا جا سکتا ہے، اس کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی جا سکتی ہے، اور بذریعہ پولیس اس کو گھر سے نکالا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بیٹا جو ہے، اولاد جو ہے، وہ والدین کو اپنے گھر سے نہیں نکال سکتی، چاہے کوئی بیٹا یا بیٹی اس جائیداد کے مالک ہی کیوں نہ ہو، تو یہ خاص تحفظ کیا گیا ہے اس قانون میں۔ اگر کوئی اولاد اپنے والدین کو گھر سے نکالے گی، چاہے اس کے مالک کیوں نہ ہو، اس کے لیے 1 سال جیل کی سزا ہے۔ وہ ڈپٹی کمشنر کو بوڑھے والدین درخواست دے سکتے ہیں، وہ ایس او کو آرڈر کرے گا، ایس او اسے گرفتار کرے گا، اور اس کے بعد اختیار ہے ڈپٹی کمشنر کے پاس کہ وہ اس کو 1 سال کے لیے جیل کی سزا جو ہے وہ دے سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ قانون موجود ہے، اور اس کے تحت جو ہے کارروائی کی جا سکتی ہے کسی بھی قانون مشورے کی صورت میں۔ مسئلے کی صورت میں آپ میرے یوٹیوب چینل شہباز مرتضیٰ انصاری ایڈوکیٹ پر جا کر مشورہ کر سکتے ہیں، اور میرے واٹس ایپ نمبر
0336191901 پر جا کر بھی مشورہ کر سکتے ہیں. شام 7 سے 9 کے درمیان مشورہ فیس 1000 ہے جو آپ ادا کر کے پھر مشورہ کر سکتے ہیں. تھینک یو.